ترجمان مریم اورنگزیب نے ملک بھر میں امدادِ کرونا ویکسین کی قلت کی شدید مذمت کی ہے. بیان میں کہا کہ پیمز سمیت ملک بھر کے بڑے ویکسین مراکز میں کرونا ویکسین کی عدم دستیابی مجرمانہ غفلت ہے. عمران صاحب بتائیں وقت پر ویکسین کیوں نہیں منگوائی گئی، فراہمی میں تعطل کیوں آ رہا ہے؟ عمران صاحب، شہباز شریف کو ایف آئی اے کا سیاسی انتقام پر مبنی نوٹس بھجوانے سے کیا عوام کو کرونا ویکسین مل جائے گی؟ عمران صاحب، آٹا چینی دھوائی کے بعد عوام کی ویکسین بھی کھا گئے. 1200 ارب کرونا ریلیف پیکج بھی عمران مافیا کے جیب میں چلا گیا، عوام کو ویکسین بھی نہ ملی. مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے این این نیوز لائیو.